नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुश्किल में हरीम ने फराज के गिर्द पहले से ज़्यादा मंडलाना शुरू कर दिया है। ये फराज का बच्चा अगर मान जाए तो समझो टेंशन ख़त्म। हरीम दिल ही दिल में कहती है, हरीम तुम ज़्यादा देर नहीं कर सकती, वक्त बहुत कम है। समीन की गैर मौजूदगी ही फराज को मेरे और करीब ला सकती है। यही गोल्डन टाइम है। और इस बुढ़िया का क्या करना है जो यहीं की होकर रह गई है, जाने का नाम ही नहीं लेती। अगर ये चंद दिन और रह गई तो मेरा सफाया करके रहेगी। सत्यानाश हो इस बुढ़िया का। आंखें उकाब की और दिमाग लोमड़ी का है। निरी मीठी छुरी है, कब्र में टांगे हैं, ज़िंदगी के लम्हे का पता नहीं। आखिर समीन में ऐसी कौन सी चीज़ है जो मुझ में नहीं। समीन से ज़्यादा खूबसूरत हूँ। मैंने नौकरों को भी अपने इशारों पर नचा रखा है। कोई बात नहीं बुढ़िया, तेरी चालों का भी तोड़ निकालना पड़ेगा। तुम फराज को मुझसे ज़्यादा देर दूर नहीं कर सकती। इधर हलीमा और आपा घर आ जाती हैं। अजीब किस्म की औरत थी आपा, जिसे अपनी बेटी के बेवा होने का ज़्यादा रंज नहीं था। उम्र गुजर चुकी है, रस्म व रवाज को जानती है और ये भी पता है कि मेरा और कोई कंवारा बेटा भी नहीं है। आखिर इन दोनों माँ बेटियों के दिमाग में चल क्या रहा है। आपा कहती है, हलीमा तुमने देखा नहीं, वो मजबूर लग रही थी। लगता है हरीम शादी से पहले ही खुद सर थी। इस औरत का हरीम पर कोई कंट्रोल नहीं है। वैसे ये औरत कैसे हैरान हो रही थी, जैसे इसको पता ही ना हो कि इद्दत पूरी होने के बाद लड़कियों को अपने घर वापस बुला लिया जाता है। आपा कहती है, हलीमा सब कुछ साफ़ है मगर तुम्हें नज़र नहीं आ रहा, या फिर मैं यूं कहूं कि तुम बुखल से काम ले रही हो। लगता है तुम भी समीन को पसंद नहीं करती। आज मुझे तुम बताओ, क्या तुम समीन को कबूल करने को तैयार हो। हलीमा कहती है, आपा कैसी बातें कर रही हैं, जब फराज ही अपनी बीवी पर इल्ज़ाम लगाता है। ना समीन की जगह उसके दिल में है, वो तो शुरू से ही इस रिश्ते से तंग था, मगर अलियास ने ज़बरदस्ती कर दिया। आपा कहती है, पुरानी बातें छोड़ो हलीमा, जो हुआ उसे भूल जाओ। अगर फराज समीन को ना चाहता तो क्या वो कमरे में सारा सारा दिन बंद रहता, किसी से ठीक तरह बात भी नहीं करता। बस उसके दिल में वसवसे हैं। जब ये वसवसे दूर हो गए तो वो समीन को खुद ही घर ले आएगा। बस अब बहुत हो गया। हलीमा तुम हरीम को भेजने की तैयारी करो। मेरे होते हुए सब कुछ ठीक हो जाए तो मैं भी सुकून से घर जा सकूंगी। इधर हरीम की अम्मी भी हरीम को लेने के लिए आ जाती है। हरीम बहुत दिन हो गए, असफन ही जब इस घर में नहीं रहा तो अब तुम्हें मेरे साथ चलना चाहिए, तुम्हें ये घर छोड़ना पड़ेगा। हरीम कहती है, अम्मी ये आप कैसी बातें कर रही हैं, मैं अपना घर कैसे छोड़ सकती हूँ। हरीम की अम्मी कहती है, हरीम घर शौहर के साथ होता है, तुम्हारा शौहर अब इस दुनिया में नहीं रहा, तुम अब अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की तैयारी करो। मैं तुम्हारी जल्द से जल्द शादी करना चाहती हूँ। हरीम कहती है, हाँ फिर कर देना, आपको किसने मना किया है। हरीम की अम्मी कहती है, तो फिर तुम मेरे साथ चलो। हरीम कहती है, जाने की क्या ज़रूरत है, फराज है ना, आप उससे मेरी शादी करवा दें। हरीम की अम्मी बहुत हैरान होती है, हरीम फराज शादीशुदा है, तुम उससे शादी कैसे कर सकती हो। हरीम कहती है, अम्मा समीन घर से जा चुकी है, फराज ने उसे जलील और रुसवा करके निकाल दिया है, उन दोनों के दरमियान तलाक तक की नौबत आ चुकी है। बस आप बात चलाएं, मैं इस घर से कहीं जाने वाली नहीं हूँ। हरीम की अम्मी कहती है, हरीम तुमने मुझे परेशान कर दिया है। हरीम कहती है, अगर आप ऐसा नहीं कर सकती तो फिर आप जाएं, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें, मैं अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले खुद ही कर लूँगी। समझिए आपकी बेटी आपके लिए मर गई। हरीम की अम्मी चली जाती है। हरीम की अम्मी हलीमा और आपा को कहती है, हरीम को थोड़ा सा वक्त और दे दें ताकि वो यहाँ से जाने के बारे में अपना जहन बना सके। हलीमा कहती है, आपा ये तो बहुत अजीब ही हुआ। आपा कहती है, मैंने उम्र गुजारी है। हलीमा तुम भी समझ जाओ, हरीम की नज़र फराज पर है और हरीम की वजह से ही फराज का घर ख़राब हो रहा है। तुमने देखा नहीं इसने किस तरह से इल्ज़ाम लगाया और इसके बाद फराज के इर्द गिर्द मंडलाना शुरू कर दिया। ये लड़की रिश्तों को और घर को बर्बाद करके रहेगी,
اس سے پہلے کہ پانی سر سے گزر جائے، سنبھل جاؤ، اب بھی وقت ہے، اس فتنے کو ختم کر دو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ حلیمہ کہتی ہے آپا مگر فراز کو کون سمجھائے؟ آپا کہتی ہے فراز سے میں بات کروں گی۔ آپا کہتی ہے اچھا سب چھوڑو، تم نے انیلا کے رشتے کے بارے میں بات کی کسی سے؟ حلیمہ کہتی ہے نہیں آپا، ابھی تک تو نہیں کی۔ حلیمہ کہتی ہے آپا آپ کو پتہ ہے کہ انیلا کو ہم نے بہت لاڈ و پیار سے پالا ہے، اس نے کبھی کوئی کام نہیں کیا، اوپر سے اسفن اور فراز بھی انیلا سے بہت پیار کرتے ہیں۔ نئی جگہ رشتہ داری کرتے ہوئے ڈر سا لگتا ہے، پتہ نہیں کیسے لوگ ہوں گے، کون دوسروں کی بیٹیوں کو اپنا بناتا ہے۔ آپ نے تو خود دیکھ ہی لیا ہے، میری دونوں بہویں آپس میں لڑتی رہتی ہیں۔ حلیمہ کہتی ہے آپا ایک بات کہوں؟ آپا کہتی ہے ہاں کہو۔ آپ اپنے بیٹے کے لیے انیلا کا رشتہ کیوں نہیں لے لیتی؟ کافی عرصے سے سوچ رہی ہوں کہ آپ سے بات کروں مگر زبان نہیں کھلتی۔ آپ کی بھتیجی ہے، گھر میں ہی رہ جائے گی، ہماری ٹینشن بھی ختم ہو جائے گی، پرائے لوگ پتہ نہیں کیسے نکلیں گے۔ انیلا آپ سے محبت بھی تو بہت کرتی ہے اور الیاس تو اور بھی بہت خوش ہوں گے، ہم بھی خجالت سے بچ جائیں گے۔ ایک بار اپنے بیٹے کی رضامندی لے کر تو دیکھیں۔ آپا خاموش ہو جاتی ہے مگر حلیمہ کی عاجزی آپا کو سوچنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ ادھر آپا فراز کو سمجھاتی ہے فراز سمین کیسی بھی ہو مگر تمہاری بیوی ہے، رشتے بہت مشکل سے بنتے ہیں، ان کو جوڑ کر رکھنا پڑتا ہے۔ کیا کبھی سمین نے تمہاری حکم عدولی کی؟ تم نے اسے کوئی کام کیا ہو اس نے انکار کیا ہو؟ کیا کبھی کسی جائز ناجائز چیز کی ڈیمانڈ کی؟ تم پر کوئی روک ٹوک قدغن لگائی؟ شکوے کیے فراز خاموش رہتا ہے۔ پھوپھو ایسا کچھ نہیں تھا، جو کچھ بھی اس گھر میں ہوا اس نے کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا، بس کبھی کبھار رو لیتی تھی، میرا خیال بھی رکھتی تھی، میرے ساتھ کھڑی بھی رہتی تھی، مگر پھوپھو یہ میں برداشت نہیں کر سکتا کہ وہ اپنے سابقہ منگیتر سے تعلق رکھے، اس سے ملے۔ پھوپھو کہتی ہے ہو سکتا ہے کوئی اس کے خلاف سازش کر رہا ہو، تمہارے درمیان غلط فہمیاں پیدا کر رہا ہو۔ کیا تم نے اسے قابل اعتراض حالت میں دیکھا؟ جواب دو میری بات کا۔ ہو سکتا ہے جو تم نے دیکھا ہو، محسوس کیا ہو، وہ تمہاری آنکھوں کا دھوکہ ہو۔ میں نے سمین میں کبھی کوئی غلط چیز نہیں دیکھی، یہ جو جلاوا ہوتا ہے یہ انسانوں کو مار دیتا ہے، اور میاں بیوی کے رشتے کے درمیان جو تیسرا ہوتا ہے وہ شیطان ہوتا ہے۔ تم خود فیصلہ کرو، کیا تمہارے دل میں سمین کے لیے نفرت ہے؟ کیا تمہارا دل مانتا ہے کہ سمین ایسی ویسی لڑکی ہے جو تمہیں دھوکہ دے گی، تم سے بے وفائی کرے گی؟ پھوپھو کہتی ہے میں نے یہ بال دھوپ میں سفید نہیں کیے فراز، یہ میری پوری عمر کا تجربہ تھا، شاید تمہاری آنکھوں پر چھایا ہوا دھندلا پن دور کر سکے۔ پھوپھو کی باتیں فراز کے دل پر اثر کر رہی تھی۔ فراز اور سمین ایک دوسرے کے بغیر بھی نہیں رہ سکتے تھے، محبت میں نوک جھوک بڑھ رہی تھی جو کسی بھی رشتے کی طاقت ہوتی ہے۔ فراز کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور سمین کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ سمین کہتی ہے اس سب کے باوجود بھی کہ تم مجھ سے نفرت کرتے ہو فراز، مجھے اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتے، مگر فراز تمہارے ساتھ گزارے گئے لمحات میری زندگی کا اثاثہ ہیں، میرے دل سے تمہاری محبت کبھی نہیں جائے گی، چاہے تم مجھے اپناؤ یا نہیں۔ میں فون بند کر رہی ہوں۔ فراز سمین سمین کرتا رہ جاتا ہے۔ فراز روتا ہوا کہتا ہے اپنی بات تو سمین تم نے سنا لی، مگر میری بات تو سنی ہی نہیں کہ میں بھی تم سے محبت کرنے لگا ہوں۔ ادھر حریم بھی بن سنور کر فراز کے پاس آتی ہے۔ فراز میں کیسی لگ رہی ہوں؟ فراز کہتا ہے ٹھیک۔ حریم کہتی ہے بس ٹھیک، اچھی نہیں؟ فراز کہتا ہے اچھی۔ حریم کہتی ہے فراز تم چاہتے ہو کہ میں دوسری شادی کر لوں؟ فراز کہتا ہے کیوں نہیں، تمہاری زندگی ہے، تمہیں گزارنے کا پورا حق ہے۔ حریم کہتی تو پھر ٹھیک ہے، جب گھر والے تم سے پوچھیں تو تم شادی کے لیے ہاں کر دینا۔ فراز کہتا ہے تمہارا دماغ تو درست ہے، شادی میں اور تم سے، تم جانتی ہو کہ میری شادی سمین سے ہو چکی ہے، اس کے علاوہ میری زندگی میں کوئی نہیں آ سکتا۔ ادھر انیلا اور پھوپھو کے بیٹے کی انگیجمنٹ کی بات پکی ہو رہی تھی اور حریم گھر کے سارے کام بھاگ بھاگ کر رہی تھی۔
جو سب کو بناوٹی لگ رہے تھے۔ ڈرامہ مشکل میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔